رحم الله من قرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي نور قلوبنا بمحبة علوية، والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية المرتضوية، والحمد لله الذي فرض مودته على العربية والعجمية، وعلى مبلغ رسالاته الإلهية سيدنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقابة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية والحجة القائمية. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر، واجعلنا من أعوانه وأنصاره. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. وجود زلجود نازنین امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف کی سلامتی اور حضرت کے ظہور میں تعجیل، علماء کرام، مراجعین عظام، شیعیان حیدر صفدر، آپ سب اپنی سلامتی، اہل خانہ کی سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات ادا فرمائیں. اس سے پہلے کہ میں کوئی حدیث سناؤں اور پھر وہی باتیں یاد دلاؤں جو میں پہلے یاد دلاتا رہا ہوں، فرش اعضاء کی فضیلت بتاؤں، فرش اعضاء میں تقدم کی فضیلت بتاؤں، اس کی عظمت بتاؤں، آپ حضرات سے گزارش ہے، آپ جو پیچھے نمازیں پڑھ رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، جو پیچھے بیٹھے ہوئے ان سے گزارش ہے حد اقل وہ آگے آ جائیں تاکہ بغیر مقدمہ ہماری مجلس اپنی منزلوں تک جائے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد کی ذات پر. پھر
کلاس روم میں اگر آپ دیکھیں کلاس میں کچھ بچے ہوتے ہیں کیونکہ میرا خود بھی ایک تجربہ رہا ہے میں سب سے پیچھے والی بینچ پہ بیٹھتا تھا کیونکہ جو آگے بیٹھتا ہے جو بچہ بیٹھتا ہے وہ ایک ذہن میں سوال رہتا ہے کہ کبھی کبھی استاد جو بھی آگے بیٹھتا ہے اس کی طرف توجہ زیادہ کرتا ہے اور گاہی بگاہی اس سے کچھ پوچھ بھی لیتا ہے تو اس ڈر سے میں سب سے پیچھے کلاس میں بیٹھتا تھا لیکن میں آپ لوگوں کو ان میں سے نہیں سمجھوں گا آپ سب اپنی سلامتی کے لیے ایک اور صلوات ہدیہ فرمائے مسلسل اللہ تبارک و تعالی کے پیغام پر عمل کرتے ہوئے کہ جس میں اللہ نے فرمایا حق کو باطل سے نہ ملاؤ حق کو نہ چھپاؤ جبکہ تم جانتے ہو حق کیا ہے. مزید اس پہ گفتگو کرنے سے پہلے ایک چھوٹا سا مقدمہ جناب صدیق کبریٰ کے حوالے سے بیان کرتا چلوں. آخری ایام رسول گرامی جب بستر مریضی پہ تھے جس مرض میں ہی رسول اللہ کی شہادت ہوئی جناب صدیق کبریٰ کو اپنے پاس بلایا. جناب صدیقہ کثرت سے اپنے بابا کے رنج و علم پر گریا فرما رہی تھی رو رہی تھی کیونکہ جناب صدیقہ کو پتا تھا اس بیماری کی وجہ سے میرے بابا مجھ سے جدا ہونے والے ہیں. ظاہر سی بات ہے یہ وہ گھرانہ ہے کہ جہاں ملائکہ کی رفت و آمد ہوتی ہے جبرائیل و میکائیل کی رفت و آمد ہوتی ہے تو اس گھرانے کے بچوں کو بھی پتا ہوتا ہے کہ کون کب آئے گا اور کون کب جائے گا. جناب صدیقہ کو معلوم تھا. صدیقہ بارہا گریہ فرمایا کرتی تھی روتی تھی. رسول اعظم نے اپنی بیٹی صدیقہ کو اپنے پاس بلایا گلے سے لگایا اے میری بیٹی فاطمہ رونا نہیں گھبرانا نہیں گریا نہیں کرنا اہل بیت اطہار میں سے یا میرے گھر والوں میں سے سب سے پہلی تم ہوگی جو مجھ سے ملاقات کرو گی. میری شہادت کے بعد سب سے پہلی اگر میری کسی سے ملاقات ہوگی تو وہ تم ہوگی. سب سے پہلے تمہیں میرے پاس بھیجا جائے گا تم پہ ظلم و ستم ڈھائے جائیں گے تمہیں ستایا جائے گا تمہیں پریشان کیا جائے گا تمہارے شوہر کا حق اس سے چھینا جائے گا. پھر رسول اعظم نے جب اپنی بیٹی فاطمہ کو یہ تمام باتیں بتائیں اور بتانے کے بعد ایک جملہ فرمایا جس جملے کو میں مورد گفتگو قرار دینا چاہتا ہوں. حضرت نے ساری چیزیں بتائیں پہلی ہوگی جو مجھ سے ملحق ہوگی پھر فرمایا والفوز لمن نصرک اے فاطمہ کامیاب ہے وہ انسان جو تمہارا مددگار ہوگا. والفوز لمن نصرک کامیابی اس کے لیے ہے جو تمہارا مددگار ہوگا جو تمہاری مدد کرے گا. یاد رکھو جو بھی کامیاب ہونا چاہتا ہے وہ تمہاری مدد کرے. اب رسول گرامی کے زمانے کے بعد جب رسول اللہ کی شہادت ہو گئی اب اگر کسی کو پہچاننا ہو کہ جناب والا کون صاحب مومن تھے کون صاحب منافق تھے کون صاحب مشرک تھے کون صاحب کافر تھے آج ہم نے روش بدل دی طریقہ بدل دیا انداز بدل دیا پیمانہ بدل دیا میزان بدل دی اب ہم اسے مومن سمجھتے ہیں جس کی پیشانی پہ خوب بڑا سیاہ داغ بنا ہو یا سجدوں کا نشان ہو یا اسے مومن سمجھتے ہیں جو 24 گھنٹے ہاتھوں میں تسبیح لیے پھرتا ہو اسے مومن سمجھتے ہیں. لیکن ایمان کو پہچاننے کا طریقہ جو آل محمد کے دور میں تھا جو آل محمد کے دور کے بعد تھا وہ یہ نہیں تھا جسے آج ہم نے بنایا ہے. یہ ایمان کو پہچاننے کا طریقہ نہیں تھا. آپ مجھے بتائیں فلاں صحابی اچھے تھے سلمان اچھے تھے کس وجہ سے اچھے تھے. میں آپ سے پوچھوں جناب سلمان کی ایک سب سے بڑی تعریف بتائیے تو کون سی تعریف بتائیں گے. میں پوچھوں جناب ابو ذر کی سب سے بڑی ایک تعریف بتائیے کون سی تعریف بتائیں گے. میں پوچھوں قمبر کی ایک تعریف بتاؤ کون سی تعریف بتائیں گے. نیسن کی ایک تعریف بتاؤ کون سی تعریف بتائیں گے. صرف ایک تعریف یہ علی کے ساتھ تھے یہ علی کے خلاف تھے. علی کے ساتھ تھا وہ مومن تھا علی کے خلاف تھا وہ مشرک و کافر و منافق تھا.
یہی طریقہ تھا. والفوز لمن نصرك, کامیابی اس کے لیے جو تمہاری مدد کرے گا, جو تمہارا ساتھ دے گا. ظاہر سی بات ہے اس دور میں جس نے مدد کی وہ بھی کامیاب, اور اس دور میں جس نے جناب صدیق کبرا کی مدد کی وہ بھی کامیاب ہوگا. اور یہی وجہ ہے جناب صدیق کبرا کا اگر وصیت نامہ پڑھیں تو جناب صدیق نے بڑی وصیت ہی کی ہے نا, علی جان ایسا کرنا, رات میں غسل دینا, رات میں کفن دینا, میرے جنازے میں کچھ لوگوں کو آنے نہ دینا, باقاعدہ وصیت کے جملات ہیں. انہی وصیتوں کے درمیان جناب صدیقہ کی ایک اور وصیت, اپنے کلیجوں پہ ہاتھ رکھیں, یا ایتہ الصدیقہ الشہیدہ الطاہرہ الراضیہ المرضیہ. امیر المؤمنین کی طرف خطاب کیا, فرمایا علی جان بلغ اولادی من السلام, میری اولاد کو میرا سلام کہنا, میری اولاد کو میرا سلام کہنا. ظاہر سی بات ہے سلام اگر آپ کو کوئی کرے تو سلام کا جواب واجب ہوتا ہے نا. ہم جناب صدیقہ کے سلام کا جواب کس انداز سے دیں, کیسے دیں؟ آپ کو پتہ ہے جناب صدیقہ کا اس سلام کا جواب کیا ہے؟ جواب یہ ہے جو فی الحال آپ دے رہے ہیں. جناب صدیقہ کے نام پہ جمع ہونا, جناب صدیقہ کا حق بیان کرنا, جناب صدیقہ کے لیے رونا, ان کی مظلومیت کو یاد کرنا, ان کے حق کو زندہ کرنا, یہ آپ کا جواب سلام ہے صدیقہ کے سلام کا, جواب سلام ہے. والفوز لمن نصرك, کامیابی اس کے لیے جس نے آپ کی مدد کی. اب میرا سوال, اگر کوئی انسان, میں نے کل آپ سے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ خطبہ فدق کے جملات آپ حضرات کے سامنے تلاوت کروں گا, بڑی توجہ سے سنیے گا, میں زیادہ وقت بھی نہیں لوں گا, 40-45 یا 50 منٹ کی یہ میری مجلس ہوگی. اگر کوئی انسان اللہ کو خوش کرے بقول خود, جبکہ ہمیں پتا ہے کہ اللہ کب خوش ہوتا ہے, اگر کوئی انسان اپنے گمان کے مطابق اللہ کو خوش کرے, نمازیں پڑھے, روزے رکھے, حج کرے, زکات ادا کرے, خمس نکالے, سب کچھ کرے, رسول اللہ سے بھی بڑی محبت کرے, اور کالی کملی والے کو خوب یاد کرے, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک یا رسول اللہ, خوب تیز تیز نعرے لگائے, صحابہ کرام سے بھی محبت کرے, آخر میں آ کے رسول کی بیٹی سے محبت نہ کرے, یہ رسول کی بیٹی کی مدد نہ کرے, تو آپ کی نظر میں وہ انسان کیسا ہے؟ بسم اللہ, کیا آپ اس انسان کو جنتی کہیں گے؟ کسی کے پاس کوئی لاجک ہے جنتی کہنے کی؟ آپ کہیں گے جناب والا کتنا اچھا آدمی ہے, اللہ کو مانتا ہے, رسول کو مانتا ہے, بس فاطمہ سے محبت نہیں ہے, فاطمہ کے دشمنوں سے نفرت نہیں ہے, یہ پاسبل کیسے کہ وہ جہنم میں ڈالا جائے گا؟ میں کہوں گا ٹھیک ہے, کبھی کبھی ہوتا ہے کچھ لوگوں کو ان کی منطق اور ان کی روش کے مطابق سمجھایا جاتا ہے. شیطان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ شیطان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ شیطان کس کا مخالف تھا؟ اللہ کا مخالف تھا؟ ہمیں تو تاریخ میں کہیں نہیں ملتا کہ شیطان نے اللہ کی مخالفت کی ہو. بقول آپ کے جس انداز سے آپ نے یہ کہا نا کہ فلاں صاحب اللہ سے محبت کرتے ہیں, رسول سے محبت کرتے ہیں, لیکن رسول کی بیٹی سے محبت نہیں کرتے, یا رسول کی بیٹی کے مددگار نہیں ہیں, میں کسی کا جواب دیتے ہوئے آپ کی خدمت میں عرض کروں گا, شیطان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ شیطان اللہ سے محبت کرتا تھا, عبادتیں کرتا تھا, اللہ نے ایک حکم صادر کیا, شیطان سے کہا اسجدوا لہ, آدم کو سجدہ کرو, وہ یہی سے شیطان اکھڑ گیا, بکھڑ گیا. اب میرے پروردگارا تو کہہ تیرے لیے نمازیں پڑھوں گا, تو کہہ تیرے لیے روزے رکھوں گا, لیکن آدم کو سجدہ نہیں کروں گا. بھائی نتیجہ کیا؟ نتیجہ تو یہی نا
کہ شیطان آدم کا مخالف تھا، اللہ کے ولی کا مخالف تھا، اللہ کا مخالف نہیں تھا، اللہ کو اللہ مانتا تھا، اللہ کو بزرگ مانتا تھا، بلند و بالا مانتا تھا. اگر نہ مانتا تو شیطان نہ کہتا کہ پروردگارا میں تیرے لیے نمازیں پڑھوں گا، تجھے سجدہ کروں گا، تیرے لیے روزے رکھوں گا، لیکن آدم کو سجدہ نہیں کروں گا. اللہ نے شیطان کو باہر نکال کے قانون بنا دیا، شیطان اللہ کو سجدہ کرنے کے لیے تیار تھا، اللہ نے کہا چل نکل جا، اخرج فإنک رجیم، نکل جا یہاں سے. اس قاعدے سے ہم سمجھے کیا؟ سمجھے یہ کہ اگر کوئی انسان اللہ والا ہو لیکن اللہ کے ولی کا مخالف ہو تو اللہ اسے اپنی بارگاہ سے نکال دیتا ہے، اللہ اسے اپنی بارگاہ سے نکال دیتا ہے. اب بھائی وہی قاعدہ یہاں اپلائی ہوگا، اللہ والے ہیں، رسول والے ہیں، لیکن علی کا نام سنتے ہی چہرے کی رنگت بگڑ جاتی ہے، علی کا نام سنتے ہی چہرے بگڑ جاتے ہیں، صدیقہ کا نام سنتے ہی چہرے بگڑ جاتے ہیں. اب تمہارا حال وہی ہوگا جو شیطان کا ہوا، جس طرح اللہ نے شیطان کو نکالا کیونکہ اللہ کے ولی کا مخالف تھا، تم بھی تو اللہ کے ولی کے مخالف ہو، تم بھی تو اللہ کے ولی کے مخالف ہو. کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو، کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو، لیکن اگر آپ کو کہیں نظر آئے کہ یہ جناب صدیقہ کی مظلومیت کا منکر ہے، منکر ہے، اس کا تقدس، اس کی پرہیزگاری جوتے کے بھاؤ بکنے والی ہوگی. جو جناب صدیقہ کی مظلومیت کا منکر ہو، جو انکار کرے صدیقہ کی مظلومیت کا، جناب صدیقہ کے الفاظ دیکھیں، الفاظ دیکھیں، بس یہیں سے وہ جملے یاد رکھیے کہ میں خطبہ فتح میں بہت سارے خطابات ہیں، بہت سارے لوگوں کو جناب صدیقہ نے خطاب کیا، لیکن میں ان لوگوں کے خطابات بیان نہیں کروں گا. جناب صدیقہ نے خلفاء کو خطاب کیا، جناب صدیقہ نے مہاجرین کو خطاب کیا، پھر جناب صدیقہ نے انصار کو خطاب کیا، تو میں سب کو چھوڑتے ہوئے وہ خطاب جو صدیقہ نے انصار کی طرف کیا، انصار کسے کہتے ہیں؟ انصار کا اردو معنی ہوتا ہے مدد کرنے والے، مدد کرنے والے. اب ذرا تصور کریں، اللہ نے جنہیں انصار کہا ہو وہ اگر صدیقہ کی مدد نہ کریں تو ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہوگا؟ سب کی باتیں تو چھوڑو، جنہیں اللہ نے انصار کہا ہو وہ اگر صدیقہ کی مدد نہ کرے، میں بہت، آپ کہتے ہیں نا اس کی بات کرو، اس کی بات کرو، فلاں کی بات کرو، سب کی باتیں چھوڑو، میں اس کی بات کرنے جا رہا ہوں جسے اللہ نے قرآن میں انصار کہا ہو، وہ اگر صدیقہ کی مدد نہ کرے تو ان کا حال کیا ہوگا؟ کسی مولوی کی زبان سے نہیں، کسی مفتی کی زبان سے نہیں، خود صدیقہ کبرا کی زبان سے اس کا حال کیا ہے؟ خطبہ فدق ماشاءاللہ سے سند کے تو قائل ہیں، خطبہ فدق کے الفاظ کو تو قبول کرتے ہیں. جناب صدیقہ کبرا نے خطبہ فدق دیا، یہ انداز بڑا نرالا ہے، جسے علماء یہ اہل تسنن نے بھی اپنی کتابوں میں نقل کیا. یہ جو جناب صدیقہ کا خطبہ تھا، یہ تب جناب صدیقہ نے خطبہ دیا جب جناب صدیقہ کے گھر پہ حملہ ہو چکا تھا، ہو چکا تھا. اور یہی وجہ ہے جو بعض علماء یہ اہل تسنن نے اس خطبے کو نقل کیا ہے، انہوں نے انداز بیان کیا. یقیناً یہ مصائب کے بھی جملے ہیں، انہیں سنیے اور محظوظ بھی ہوئیے اور اپنے دل کو دردناک کیجئے جناب صدیقہ کے لیے. روایت کے الفاظ ہیں، مسجد میں لوگ جمع تھے، سقیفہ بن چکی تھی، سقیفہ کے بعد کسی نہ کسی کو متعین کیا جا چکا تھا، مسجد میں ایک ہجوم بیٹھا ہوا ہے. جناب صدیقہ نے جب یہ ماحول دیکھا، اچھا یہ ہمیشہ ایک ذہنیت ہم نے بنا رکھی ہے، یہ جوانوں غور سے سنیے گا، یہ ہم نے ذہنیت بنا رکھی ہے کہ جناب والا امیر المومنین نے 25 سال سکوت کیا، سکوت کیا، کچھ نہیں بولے. تاریخ کے اوراق کو پھر سے پلٹو اور دیکھو، امیر المومنین نے جگہ جگہ اپنا حق بتایا، اپنے حق کا دفاع کیا. خطبہ شقشقیہ پڑھتے ہیں، خطبہ شقشقیہ پڑھیں نہج البلاغہ کا، مولا کا درد دیکھیں، مولا کیا فرماتے ہیں؟ صبرت وفی العین قضا وفی الحلق شجا. تم کیا سمجھ رہے ہو علی خاموش بیٹھے، علی صبر کر رہے ہیں،
کیونکہ یہ جو ماحول یہاں پہ بنایا گیا ہے علی کی مدد کرنے والا کوئی نہیں ہے. اور میں بارہا یہ جملے کہتا ہوں اور اس کی دلیل انشاءاللہ اسی خطبہ صدق سے دوں گا، اگر اس دور میں اس وقت علی کی مدد کرنے والے ہوتے تو وہی حال ہوتا جو جمل اور صفین میں ہوا تھا. ذمہ داری کے ساتھ الفاظ کہہ رہا ہوں، جملے ابھی نقل کروں گا ان پہ غور کیجئے گا. پھر سے جملہ سنیے، اگر مدد کرنے والے ہوتے تو وہی حال ہوتا جو جمل و صفین میں ہوا تھا. جمل و صفین میں علی نے تلوار نکالی کیونکہ مدد کرنے والے انصار تھے، مالک اشتر جیسے بہادر علی کے ساتھ تھے. لیکن یہاں معاملہ بالکل جدا تھا. یہاں معاملہ کیسا جدا تھا؟ جناب صدیقہ کا جملہ دیکھیں، میں بغیر اب مقدمہ اس خطبے کے جملوں پہ آتا ہوں، پھر انشاءاللہ ایک ایک جملے پہ مختصر مختصر گفتگو آپ کے سامنے کروں گا. خطبہ جب آپ پڑھیں گے تو خطبے کے شروعات کے جملے، جناب صدیقہ جب مسجد تشریف لائیں، حملہ ہو چکا تھا گھر پہ. آپ کو پتہ ہے رسول اللہ کی شہادت کتنی تاریخ کو ہوئی؟ 28 سفر المظفر کو. خانہ زہرہ پہ حملہ کب ہوا؟ خانہ زہرہ پہ حملہ کب ہوا؟ یہ ان دنوں حملہ ہوا نہیں. ہمارے یہاں دو چار روایتیں، ایک روایت کے مطابق خانہ زہرہ پہ تیسرے دن حملہ ہوا، یعنی رسول اللہ کی شہادت 28 سفر، ایک یا دو ربیع الاول کو جناب صدیقہ کے گھر پہ حملہ ہو گیا. شہادت ہوئی ہے، شہادت اب ہوئی ہے، حملہ ہو چکا ہے، در و دیوار کے جو مصائب پڑتے ہیں وہ گزر چکے ہیں. یہ تو جناب صدیقہ کے درد والے دن گزر رہے ہیں، پہلو کے درد سے جناب صدیقہ گزر رہی ہیں، حملہ ہو چکا ہے. کہتے جب حملہ ہوا، حملہ ہونے کے بعد جناب صدیقہ نے جب مدینے کا ماحول دیکھا، اب ظاہر سی بات ہے سارے کے سارے علی کے خلاف کھڑے ہیں، جناب صدیقہ نے پرچم اپنے ہاتھوں میں بلند کیا. راوی کہتا میں نے دیکھا دروازہ کھلا، ایک مخدومہ مسجد کی طرف آئی. کیفیت یہ تھی، رعب و جلال یہ تھا کہ ان کی چادر زمین پہ گھستی ہوئی آ رہی تھی. چادر جب لٹک جاتی ہے تو زمین پہ کھچتی ہوئی آنا، کہ چادر زمین پہ کھچ رہی تھی. اب جب صحابہ کرام نے صدیقہ کبریٰ کو دیکھا، آہو فقا کی آوازیں بلند ہونے لگی، سارے رونے لگے، رسول اللہ کو یاد کرنے لگے، یا رسول اللہ یا رسول اللہ، رسول کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے. ایک اور لفظ موجود ہے جو زیادہ تر مصائب میں پڑھا جاتا ہے، جناب صدیقہ جب بولنے کے لیے کھڑی ہوئی تو روایت کے جملے ہیں، جناب صدیقہ نے اپنی کمر پہ ہاتھ رکھا، وَأَنَّتْ أَنَّا. اس انت انا کا اگر میں اردو میں ترجمہ کروں، آہ آہ، اپنے پہلو پہ ہاتھ رکھا، آہ کی آواز بلند کی. اچھا انسان آہ کب کرتا ہے؟ جسے ہم اردو زبان میں کہتے ہیں کرکھنا، یہ آواز کب بلند ہوتی ہے؟ جب کسی کو درد ہو، پین ہو. کچھ تو جناب صدیقہ کے ساتھ ہوا تھا. پھر جناب صدیقہ نے خطبہ دینا شروع کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ علی ما انعم ولہ الشکر علی ما الہم. لمبا خطبہ دیا، ایک ایک کو خطاب کیا. تم نے حق چھینا نا، تم نے جھوٹی روایت پیش کی نا کہ ہم انبیاء نہ میراث لیتے ہیں نہ میراث دیتے. انہیں بھی صدیقہ نے خطاب کیا، جا کے پڑھیے، میں بیان نہیں کروں گا، یہاں پڑھیے جا کے. پھر یہاں پہ پہنچتے، بات چل رہی تھی انصار کی، بات چل رہی تھی مدد کرنے والوں. یہ حقائق فاطمیہ ہیں، شاید بچوں کو سننے کو کم ملتے ہوں، میں اس لیے بیان کر رہا ہوں، یہ حقائق فاطمیہ ہیں. ثم رمت طرفها نحو الانصار. سب کو جب خطاب کر لیا، پھر صدیقہ نے اپنا چہرہ انصار کی طرف موڑا، مہاجرین سے گفتگو کی، تم نے ایسا کیا، تم نے ایسا کیا. ثم رمت طرفها نحو الانصار، انصار کی طرف دیکھا، اور دیکھنے کے بعد فقالت یا معشر الفتیہ واعضاد الملہ وحضنت الاسلام
انصار کون انصار آپ کو پتہ ہے انصار کون یہ تاریخ بھی یاد رکھیے گا مہاجر انصار انصار کون رسول اللہ نے جب مکے سے مدینے کی طرف ہجرت کی تھی تو واقعاً رسول اللہ کے پاس کچھ نہیں تھا نہ کھانے کے لیے کچھ تھا نہ اوڑھنے کے لیے کچھ تھا نہ پہننے کے لیے کچھ تھا نہ زمینیں تھی نہ گھر تھے جب رسول اللہ ہجرت کر کے مدینے تشریف لائے تو یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے رسول اللہ کو گھر بنا کے دیا زمینیں دی کھانے کو کھانا دیا کپڑے دیے رہنے کے لیے تمام وسائل فراہم کیے اور رسول اللہ کی جگہ جگہ مدد کرتے رہے قرآن نے ان کی شان میں کیا فرمایا الذین آووا ونصروا یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پناہ دی آووا یعنی پناہ دی اور رسول کی مدد کی اللہ ان کی تعریف میں قرآن نے کہہ رہا ہے انصار مدد کرنے والے اچھا جناب صدیقہ نے ان کی طرف خطاب کرتے ہوئے کیا فرمایا یہ اہم ہے جب انصار کا حال یہ ہو سکتا ہے تو دوسروں کی بات چھوڑیے جناب صدیقہ نے خطاب کیوں فرمایا یا معشر الفتیہ وأعباد الملة وحضنة الإسلام اے جوانو اے جوانو وأعباد الملة اے ملت کے بازوؤں تم تو بڑے مرد ہوا کرتے تھے تم تو بڑے جوان ہوا کرتے تھے تم تو بڑے ہٹے کٹے ہوا کرتے تھے تم تو ملت کے بازو ہوا کرتے تھے وحضنة الإسلام تم تو اسلام کو پناہ دینے والے ہوا کرتے تھے تم نے میرے بابا کو پناہ دی تم نے میرے بابا کو گھر دیا تم نے میرے بابا کو لباس دیا کھانے کو کھانا دیا ما هذه الغمیزة فی حقی والسنة عن بلالتی تم ملت کے جوان تھے مضبوط تھے مرد تھے ہمتی تھے ثابت قدم تھے میرے بابا کو پناہ دینے والے تھے ما هذه الغمیزة فی حقی والسنة عن بلالتی میرے حق میں تم لوگوں نے کوتاہی کیوں کی میرے بابا کی مدد کی مجھے تنہا کیوں چھوڑ دیا مجھے تنہا کیوں چھوڑ دیا میرا ساتھ کیوں نہ دیا میں رسول کی اکلوتی بیٹی ہوں نا میں چلاتی رہی مدینے کی گلیوں میں میں مدینے کے ایک ایک گھر پہ جاتی رہی ایک ایک گھر پہ دق الباب کرتے ہوئے جب مدینے کا دروازہ کھلتا تھا نا تو میں کہتی تھی کیا تم غدیر میں تھے جواب آتا تھا کہ ہاں ہم غدیر میں تھے پھر میں ان لوگوں سے کہتی تھی کل آؤ گے علی کے موافق گواہی دینے کے لیے شہزادی ہاں صبح ہم تشریف لائیں گے یجیبون باللیل راتوں میں یہ لوگ لبیک کہہ دیتے تھے لیکن جیسے صبح کا سورج نمودار ہوتا تھا یہ ہمیں چھوڑ دیتے تھے ہم انتظار کرتے تھے کوئی آئے گا گواہی دینے کے لیے کوئی گواہی دینے والا نہیں تھا تم نے مدد کی انصار سے خطاب ہے خطبہ صدق میں تم نے مدد کی ما هذه الغمیزة فی حقی والسنة عن بلالتی میرے حق میں یہ کوتاہی کیسی اتقولون ما محمد کیا تم یہ کہتے ہو کہ محمد مر چکے بے شک میرا بابا مصطفیٰ اس دنیا سے جا چکا میرے لیے میرے بابا کا جانا بڑا عظیم ہے بڑا سخت ہے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے میرے سینے پہ پہاڑ ٹوٹ گیا ہو کیونکہ جب تک میرا بابا زندہ تھا میری بڑی عزت تھی میرا بڑا احترام تھا میرا بابا اپنے کاندھوں پہ بچپن میں اپنے کاندھوں پہ بٹھایا کرتا تھا مدینے کی گلیوں میں جایا کرتا تھا اور لوگوں سے کہتا تھا ایوہ الناس ہذہ فاطمہ اعرفوہا یہ میری بیٹی فاطمہ ہے اسے پہچان لو میرا بابا بڑی محبت کرتا تھا میرا بابا شہادت سے پہلے ہر روز نماز فجر کے بعد میرے دروازے پہ آتا تھا دق الباب کرتا تھا السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ ومعدن الرسالہ میرا بابا میرے اس دروازے پہ سلام کیا کرتا تھا بڑی عزت تھی بڑا احترام تھا لیکن میرے بابا چلے گئے کیا میری عزت ختم ہو گئی اچھا تم میرے بابا سے محبت کرتے تھے نا یہ خطاب کس کی طرف ہے انصار کی طرف تم میرے بابا سے محبت کرتے تھے نا میرے بابا فرمایا کرتے تھے
ابھی رسول اللہ یقول المرء يحفظ في ولده. یہ میں قاعدہ آپ لوگوں کو بھی بتاتا چلوں. شہزادی نے فرمایا میرے بابا کیا نہیں فرمایا کرتے تھے المرء يحفظ في ولده. اگر آپ کو پہچاننا ہو کہ آپ سے کوئی محبت کرتا ہے ماشاءاللہ سے صاحبان اولاد تشریف فرمائیں سب کے جوان جوان بیٹے اور بیٹیاں ہیں. اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ سے کوئی محبت کرتا ہے تو دیکھیں آپ کی اولاد سے کتنی محبت کرتا ہے. آپ آزمائیے گا معاشرے میں. اگر کسی انسان کو آپ کی اولاد سے محبت نہ ہو تو سمجھ جائیے گا چاہے آپ کا سگا ہی کیوں نہ ہو. اگر آپ کی اولاد سے محبت نہیں کر رہا ہے تو سمجھ جائیے وہ آپ سے محبت نہیں کرتا. اگر آپ کی اولاد سے محبت ہے آپ کا غیر ہی کیوں نہ ہو تو سمجھ جائیے اسے آپ سے محبت ہے. شہزادی نے وہی حدیث سنائی کہ میرے بابا فرمایا کرتے تھے المرء يحفظ في ولده. انسان کا احترام اس کی اولاد سے ہے. اگر انسان کا احترام کرتے ہو تو اس کی اولاد کا احترام کرو. سرعان ما احدثتم وعجلان و احالا. رسول کو گئے ابھی تین دن نہیں ہوئے چار دن نہیں ہوئے اتنی جلدی تم نے شریعت میں بدعتیں پیدا کر دی. اتنی جلدی تم رسول کی اکلوتی بیٹی کو بھول گئے. اچھا قرآن کی بھی تو آیت ہے نا. یہ شہزادی نے خطبے میں فرمایا کہ قرآن کی بھی تو آیت ہے نا. اللہ تو پہلی فرما چکا تھا وما محمد الا رسول. اگر یہ قتل ہو جائیں یہ مار دیے جائیں تو تم لوگ انقلبتم علی اعقابکم تو تم لوگ اپنی پچھلی والی زندگیوں میں پلٹ جاؤ گے. یہ تو قرآن کی آیت ہے نا. تم لوگ اپنی پچھلی زندگیوں میں پلٹ جاؤ گے. شاید آج ویسے ہی ہو رہا ہے. اور یہی وجہ صحیح مسلم کی ایک روایت ہے کہ رسول گرامی حوض کوثر پہ کھڑے ہوں گے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے رسول گرامی حوض کوثر پہ کھڑے ہوں گے تو بہت سارے صحابہ کو ہاتھوں میں زنجیریں اور پیروں میں ہتکڑیاں اور بیڑیاں لگا کے جہنم کی طرف کھینچا جائے گا. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے کھینچا جائے گا. رسول اللہ کہیں گے اے میرے پروردگارا انہیں جہنم کی طرف کھینچا جا رہا ہے. آواز غیبی آئے گی اے رسول اعظم اے میرے محبوب تمہارے بعد ان لوگوں نے کیا کیا کارنامے کیے. تمہارے بعد یہ لوگ اپنے اسی زمانے جاہلیت کی طرف پلٹ گئے تھے جس زمانے جاہلیت سے آئے تھے. باقاعدہ اسی خطبے میں جا کے پڑھیے. میں تلقین کرتا ہوں جوانوں پلیز آپ وقت نکالے ٹائم نکالے خطبہ صدق کو پڑھیے. جناب صدیقہ نے اوقات بتائی مدینے والوں کی کہ تم سے باتیں کر رہے ہو تم سانپ کھایا کرتے تھے. یہ خطبہ صدق کے جملے تم سانپ کھایا کرتے تھے تم پہاڑوں میں رہا کرتے تھے تم گندا غلیظ پانی پیا کرتے تھے. میرے بابا نے تمہیں انسان بنایا. میرے بابا نے تمہیں انسان بنایا. میرے بابا نے تمہیں پاک غذائیں کھانا سکھایا. میرے بابا نے تمہیں رہنا سکھایا. میرے بابا نے تمہیں کپڑے پہننا سکھایا. تم میرے بابا کے احسانات بھول گئے. بھول گئے میرے بابا کے احسانات. جناب صدیقہ نے خطاب کیا اور فرمایا اے انصار ما هذه الغمیزۃ فی حقی والسنۃ عن ضلالتی. یہ کیسی کوتاہی کون سی کوتاہی ہے جو تم میرے حق میں کر رہے ہو. پھر شہزادی نے ان کی طرف خطاب کرتے ہوئے فرمایا ای ہم بنی قیلہ لعنت ہو تم پر اے بنی قیلہ وائے ہو تم پر اے بنی قیلہ. اس سے بڑا قاعدہ کوئی لا سکتا ہے. انصار ہو گے لیکن تم اگر رسول کی بیٹی کی مدد نہیں کر رہے تو تم پر لعنت ہو. بنی قیلہ انصار کو کہا جاتا ہے. ایہ یعنی لعنت. شہزادی فرماتی ہے لعنت ہو تم پر اے بنی قیلہ لعنت ہو تم پر. کیوں اُحظم تراث ابی وانتم بمرء منی ومسمع ومنتدى ومجمع. میرے بابا کی میراث میرے ہاتھوں سے چھینی جاتی رہی تم لوگ کھڑے کھڑے دیکھ رہا تماشا دیکھ رہا لعنت ہو تم پر. چھیننے والے کم تھے
چھننے والے تھے، کیا مدینے میں کوئی بچانے والا نہیں تھا؟ چلو مان لیتے کچھ باغی تھے، لیکن اور مدینے والے کہاں تھے؟ شہزادی نے فرمایا میرے بابا کی میراث میرے ہاتھوں سے چھینی جاتی رہی، میراث ہاتھوں سے چھینی جاتی رہی، تم لوگ کھڑے دیکھ رہے تھے. یہ ایک صاحب مجھ سے ماہ محرم میں کہنے لگے، محرم آتے ہی تو بہت سارے اشکالات امام حسین سے ریلیٹڈ ابھر جاتے ہیں. ایک صاحب کہنے لگے شیعوں نے امام حسین کو بلایا تھا اور شیعوں نے مار ڈالا. میں نے کہا اچھا شیعوں نے مار دیا، آپ تو تھے نا، اگر شیعوں نے مارا تو تم نے بچایا کیوں نہیں؟ بس تمہاری تعداد تو شیعوں سے زیادہ تھی. سوال معصومانہ سوال ہے، تمہاری تعداد تو شیعوں سے زیادہ تھی، جتنے حاکم گزرے وہ سارے کے سارے شیعہ تو تھے نہیں، کوئی شیعہ نہیں تھا، وہ سب تم میں سے تھے. اگر شیعہ بے وقوف تھے، شیعہ جاہل تھے، شیعہ خیانت کرنے والے تھے، تو تم کہاں تھے؟ کیا تم پر حسین کو بچانا واجب نہیں تھا؟ تم نے حسین کو کیوں نہیں بچایا؟ تم نے کیوں نہ بچایا؟ اب وہی سوال میں مدینے میں کر رہا ہوں، اگر مارنے والے باغی چند تھے تو اور مدینے والے کہاں تھے؟ اور مدینے والے کہاں تھے؟ مہاجر کہاں تھے؟ انصار کہاں تھے؟ کیوں شہزادی کی آواز پہ لبیک نہیں کہا؟ کیوں شہزادی کا ساتھ نہیں دیا؟ رسول تو فرما چکے تھے نا الفوز لمن نصر کے، کامیابی اس آدمی کے لیے جو آپ کی مدد کرے. کیا مدد کی انہوں نے؟ شہزادی نے فرمایا ای ہم بنی قیلہ، اور خطبہ فدق کے آگے کے جملے سناؤں اسی انہی انصار سے خطاب کرتے کرتے، شہزادی نے فرمایا ایسا بھی نہیں ہے کہ تم لوگ کمزور ہو، ایسا بھی نہیں کہ تم لوگ کمزور ہیں. شہزادی نے فرمایا عندکم السلاح والجنہ، تمہارے پاس ہتھیار ہیں، تمہارے پاس تلواریں ہیں، تمہارے پاس آدات ہیں، تمہارے پاس گھوڑے ہیں، تمہارے پاس سواریاں ہیں، تمہارے پاس اسلحے ہیں، تمہارے پاس لشکر ہیں. مطلب کیا ہے؟ میرا جملہ یاد رکھیے گا، میں نے آپ سے کیا کہا تھا شروع میں، اگر شہزادی یا امیر المومنین کی مدد کرنے والے ہوتے تو وہی حال ہوتا جو صفین و جمل میں ہوا. یاد رکھیے گا جملے، شہزادی نے اسی خطبے میں فرمایا تمہارے پاس تو اسلحہ ہے، تمہارے پاس تو گھوڑے ہیں، تمہارے پاس تو تلواریں ہیں. یعنی کیا؟ اس سے شہزادی بتانا کیا چاہتی؟ اس سے شہزادی بتانا چاہتی ہے کہ ہم تمہیں جنگ کی دعوت دے رہے ہیں، علی کا حق دلواؤ، علی کے حق کے لیے لڑاؤ. عندکم السلاح والجنہ، علی کے حق کا دفاع کرو. اور یہی وجہ تاریخ اٹھا کے دیکھیں آپ، امیر المومنین کے پاس لوگ نہ ہونے کی وجہ سے حضرت نے سکوت کیا، نہ ہونے کی وجہ سے. یہ نہیں کہ تقیتن شہزادی نے سکوت کیا، تقیہ نہیں کیا، آل محمد نے تقیہ نہیں کیا، امیر المومنین نے تقیہ نہیں کیا. یہ جو امیر المومنین کچھ سال خاموش رہے، یہ تقیتن خاموش نہیں رہے، کیونکہ امیر المومنین کے پاس مددگار نہیں تھے لہذا خاموش رہے. یہ ریزن ہے. مولا کا خود مشہور و معروف جملہ مولا نے فرمایا لو وجدت 40 ذوی عزم لنا هذت القوم، اگر میرے پاس 40 جوان مرد ہوتے تو میں ان لوگوں سے لڑتا اور اپنا حق چھینتا. میرے پاس 40 جوان مرد ہوتے. کچھ لوگ آئے کہ اللہ یا مولا ہم آپ کی مدد کریں گے، آپ تیار ہوئے بسم اللہ. مولا نے کہا اچھا کل جا کے اپنے سر کے بال مڑوا کے آ جانا. اب جب دوسرا دن ہوا مولا کے پاس آئے، مولا نے کہا بسم اللہ تیار ہو؟ جی مولا تیار ہے. سر کے بال مڑوا دیے. مولا بالوں میں کیا رکھا ہے؟ لڑائی کا تعلق بالوں سے کیسا؟ مولا نے فرمایا وہ جو راہ علی میں اپنے سر کے بال نہ کٹوا سکے وہ گردن ہی کیسے کٹوائے گا؟ جو بال نہ دے سکے وہ گردن ہی کیسے دے گا؟ امام رضا کے پاس آئے خراسانی، یا اب الحسن ہم سارے کے سارے تیار ہیں، آپ بسم اللہ خراسان چلیے، قیام کیجیے، لڑیے، ہم آپ کے ساتھ ہیں. آپ کے بابا کو زہر دے کے شہید کر دیا گیا، مامون و ہارون ان سب سے لڑیے چل کے، خلافت ہم آپ کے حوالے کروائیں گے. مولا نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے. ادخلوا فی ھذا التنور، ایک دہکتا ہوا تنور تھا، مولا نے فرمایا بسم اللہ اس تنور میں داخل ہو جاؤ. اب وہ سارے کے سارے ایک دوسرے کے چہرے دیکھ رہے ہیں، یا ابا الحسن
تريد تحرقني في النار، آپ ہمیں آگ میں جلانا چاہتے ہیں؟ مولا سے فرما رہے ہیں آپ ہمیں آگ میں جلانا چاہتے ہیں؟ مولا نے فرمایا بسم اللہ ادخلوا فی هذا التنور، مولا آگ میں جلانا چاہتے ہیں آپ؟ مولا خاموش ہوئے، تم تو جانے قربان کرنے آئے تھے نا، یہی سمجھو کہ ہم مولا پہ جان قربان کر رہے ہیں، بسم اللہ گھس جاتا نور میں، بھئی یہ سوچ کے تو ہم نہیں آئے تھے. تھوڑی دیر میں مولا کا ایک صحابی بنام ہارون، جیسے ہی گھر میں داخل ہوا مولا نے ہارون کی طرف دیکھا کہ ہارون ادخل فی هذا التنور، ہارون تندور میں گھسو. انہوں نے چوں اچرا کیا، یا چوں اچرا کی گنجائش نہیں ہے، ہارون نے امامت سکھائی کہ امامت کے مقابلے میں چوں اچرا کی گنجائش نہیں ہوتی ہے. امامت کے مقابلے میں سوال نہیں پوچھے جاتے. ہارون تندور میں داخل ہو گئے، ماشاءاللہ سے قصہ سنا ہوا، امام نے جب تنور کھولا تو ہارون بیٹھے ہوئے باہر نکلے. امام روا نے ان خراسانیوں کی طرف خطاب کرتے ہوئے ایک بڑا خوبصورت جملہ فرمایا کہ اے خراسانیوں، اب مجھے یہ بتاؤ تمہارے خراسان میں اس ہارون مکی جیسے کتنے ہیں؟ ایک دو تین چار پانچ چھ دس بیس تیس چالیس پچاس، کچھ تو ایک تعداد بتاؤ جن پہ ہم بھروسہ کر کے خراسان کی جنگ میں کودے، کچھ تو بتاؤ. یہی وجہ مولا نے کتنے لوگ مانگے تھے؟ چالیس. کہ چالیس ویسے لوگ مل جائیں جیسے ہم چاہتے ہیں، ویسے لوگ مل جائیں. مولا نے فرمایا ہارون مکی جیسے تمہارے خراسان میں کتنے؟ اب یہ صاحب خاموش، آنکھوں میں آنسو آ گئے خراسانیوں کے. امام کی طرف دیکھا کہ مولا خدا کی قسم ہمارے خراسان میں ہارون مکی جیسا ایک نہیں، ایک نہیں. اب ہم اپنے کلچر میں دیکھیں، بڑے بڑے دعوے کرنے والے، بڑے دعوے کرنے والے، ہر طرح کے دعوے کرنے والے. معذرت کے ساتھ یہ نقطہ بھی میں بیان کرتا چلوں، اصلاح دین اصلاح دین اصلاح دین، جدید دین جدید دین. میں ہاتھوں کو جوڑتا ہوں، ہمیشہ کہتا ہوں بھائی صاحب دین میں نئی چیزوں کے لانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ دین جو محمد مصطفیٰ محمد عربی ہمیں دے کے گئے ہیں، ہمارا کام ہے اس دین کی شرح کرنا. بس ہم اس دین کو لوگوں تک بتائیں پہنچائیں، نیا دین پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نئی سوچ کے مولانا ہے، نئی فکر کے نوید الفلا ہے، جدید فکر کا جدید وہ بات، وہ دین جو محمد مصطفیٰ دے کے گئے اس دین کو پہنچاؤ، وگرنہ کیا ہوگا. امام زمانہ کے حوالے سے روایت ہے یا عتیب دین ان جدید، امام جب آئیں گے جدید دین کے ساتھ تشریف لائیں گے. مطلب کیا ہے؟ مولا ایک نئی شریعت لائیں گے؟ نہیں، کہتے ہیں اس شریعت کو اتنا پامال کر دیا گیا ہوگا جب حضرت تشریف لائیں گے تو حضرت جو شریعت پیش کریں گے وہ لوگوں کو نئی شریعت لگے گی. شریعت پامال ہو رہی ہے، شریعت پامال ہو رہی ہے. ابھی میں دو تین دنوں سے کسی نے مجھے کال کی کہ قبلہ دو چار لڑکے ہیں جو آج کل سوشل میڈیا پہ جناب صدیقہ کی شہادت پہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں. ایک کسی کا نام لیا، علی گڑھ یونیورسٹی سے کوئی ایک اسٹوڈنٹ جس کا باپ دادا بھی نمید و نم ایک زمانے میں عالم تھا یا کوئی بھی تھا، وہ دو دو تین تین گھنٹے کے لیکچر آؤٹ آف انڈیا کسی یورپین کنٹری میں بیٹھ کے جناب صدیقہ کی شہادت پہ، ایسا کچھ نہیں ہوا، کوئی دروازہ نہیں جلایا گیا، کچھ نہیں ہوا، اور اس کی ماشاءاللہ سے شیعوں میں فین فالوئنگ بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہ کس بات کے نتیجے؟ یہ اس بات کے نتیجے ہیں کہ جب ہمارا 12 سال اور 14 سال کا بچہ نہیں جانے گا، 12 سال اور 14 سال کا بچہ اگر ایک ہجوم کے درمیان کچھ لوگوں کے درمیان پوچھ لے ابا ذرا بتائیے جناب صدیقہ، کہ ان کی وفات ہوئی تھی، ان کی وفات ہوئی تھی. اہل بیت اطہار نے کسی کی توہین کرنے کے لیے نہیں کہا، کسی کو گالیاں دینے کے لیے نہیں کہا، لیکن وہ مظالم جو اہل بیت اطہار پہ ڈھائے گئے، ہمارا اور آپ کا فریضہ ہے کہ ان مظالم کو اپنے بچوں تک پہنچائے. پانچویں امام سے روایت ہے، حضرت فرماتے ہیں نحن معاشر بنی ہاشم، بالخصوص جو سادات تشریف فرمائے وہ میری باتوں کو مزید غور سے سنیں، نحن معاشر بنی ہاشم علموا صغارنا وکبارنا، ہم معاشر بنی ہاشم اپنے چھوٹوں کو اور اپنے بڑوں کو ان لوگوں سے بغض کرنا سکھاتے ہیں جنہوں نے ہم پہ ظلم و ستم ڈھایا. امام سکھا رہے بغض کرنا،
آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب والا ہم بڑے محبت کرنے والے لوگ ہیں، دشمنی والے لوگ ہی نہیں ہیں. ایسے آدمی کو نیوٹرل کہا جاتا ہے اور منافق کہا جاتا ہے، منافق کہا جاتا ہے. آل محمد سے محبت ہے تو آل محمد کے دشمنوں سے نفرت ہو، رسول سے محبت ہے تو رسول کے دشمنوں سے نفرت ہو، صحابہ سے محبت ہے تو صحابہ کے دشمنوں سے نفرت ہو، اللہ سے محبت ہے تو شیطان سے نفرت ہو. آپ کا کلمہ توحید مکمل نہیں ہوتا جب تک آپ تبرع نہیں کرتے. جملہ پڑھیے، شروعات کیجئے. اب اس جملے کو شروع کرنے سے پہلے جو شروع کریں گے اس میں بھی پہلے تبرع ہے. بسم اللہ پہلے یا اعوذ باللہ؟ پہلے بسم اللہ ہے یا اعوذ باللہ؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ ہو گیا تبرع. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہو گئی تولی تولا. لا الہ، کوئی اللہ نہیں، یہ ہو گیا تبرع. الا اللہ، سوائے اللہ کے، یہ ہو گیا تولا. زیارت عاشورہ میں پہلے 100 مرتبہ لعنت ہے یا پہلے 100 مرتبہ سلام؟ پہلے 100 مرتبہ لعنت ہے، بعد میں 100 مرتبہ سلام. ایت اللہ بہجت سے پوچھا گیا، بہجت سے پوچھا گیا تولا افضل ہے یا تبرع؟ جسے اصل اگر پوچھا جائے تو تبری و تولی ہوتا ہے، لیکن عام زبان میں تولا و تبرع کہا جاتا ہے، لہذا میں عام زبان میں گفتگو کر رہا ہوں. ایت اللہ بہجت کی خدمت میں کلپ کی صورت میں میرے خیال میں سوشل میڈیا پہ بھی موجود ہے، کسی نے پوچھا آغا تبری افضل ہے یا تولی؟ آغا مسکرایا، مسکرانے کے بعد فرمایا کہ زیارت عاشورہ نہیں پڑھتے؟ زیارت عاشورہ میں پہلے لعنت ہے، بعد میں صلوات ہے. پہلے لعنت بھیجی گی، بعد میں صلوات ہے. آپ اچھائی تب تک نہیں پہچان سکتے جب تک برائی کا علم نہ ہو. برائی کا علم نہیں ہوگا، اچھائی پہچان نہیں پائیں گے. سچ کب پہچانیں گے؟ جب جھوٹ کے بارے میں جانتے ہو. سچ کی عظمت کبھی پتہ ہی نہیں چلے گی جب تک جھوٹ کے بارے میں علم نہ ہو. اجالے کا فائدہ یا اجالے کو برکت اور نعمت کبھی سمجھ ہی نہیں پائیں گے جب تک اندھیرا دیکھا نہ ہو، اندھیرا محسوس نہ کیا ہو. یہ تعلیمات اہل بیت ہے، تعلیمات اہل بیت ہے کہ دیکھو بھائی شیعوں کا موقف تو ہے، شیعوں کا موقف تو ہے، ایسا تو ہے نہیں وہ جناب والا ہم سب کو ماننے والے ہیں. اچھا ٹھیک ہے، پہلا خلیفہ آپ کا کون ہے؟ امیر المومنین. اب اس میں بھی ہم ڈرے، اس میں بھی ہم جھجکیں کہ بھائی ہمارا مطلب یہ نہ بیان کرو کسی کو برا لگ جائے گا. خلیفہ اول، امام اول، امیر المؤمنین، روح و ارواح العالمین لتراب مقدمه الفدا. خلیفہ اول، امیر المؤمنین. بھئی یہی ہمارا، دیکھیں میں نے کہا تھا ہمارا تولا ہی کچھ لوگوں کے لیے تبرع ہے. ہمارا تولا، میں تبرع، آپ دیکھیں مجھے، میں کہیں ذکر نہیں کرتا، کوئی نام نہیں لیتا، ہمارا خود تولا کرنا ہی تبرع ہوتا ہے. ہم نے کہا خلیفہ اول امیر المومنین، کیا ہم نے تولا، سامنے والے کو تبرع بن کے لگ گیا. ہم جب کسی چیز کا اثبات کر رہے ہیں تو ساتھ ہی ساتھ کسی چیز کی نفی بھی تو ہو رہی ہے، نفی بھی تو ہو رہی ہے. بھائی اپنا عقیدہ دیکھیں، ہماری مثال کے طور پہ میرے، میں جس بلڈنگ میں رہتا ہوں، دہلی میں جس بلڈنگ میں رہتا ہوں، نیچے بھی ہندوز ہیں، اوپر بھی ہندو ہیں، پڑوس میں سردار ہے اور سب نمی دونوں ماشاء اللہ سے تقریباً 15-20 فلیٹس ہیں، سب ہندو سردار، کوئی مسلم نہیں ہے، لیکن اتنی اچھی بونڈنگ ہے، اتنی اچھی دوستی ہے، پوچھئے نہیں. اس سے پہلے ماشاء اللہ سے ایک ہمارے خود برادران اہل تسنن سے تعلق رکھنے والے، انہیں کی بلڈنگ میں رہ رہا تھا، ماشاء اللہ سے بڑے اچھے تعلقات، بڑے اچھی دوستی، بڑا اچھا بھائی چارہ. لیکن ہمارا عقیدہ ہمارے ساتھ، آپ کا عقیدہ آپ کے ساتھ، ہماری آپ سے بڑی اچھی دوستی ہے، بڑی اچھی بونڈنگ ہے. آپ کو قرضے کی ضرورت ہوگی، ہم آپ کی خدمت میں آ کے قرضہ دیں گے. ہمیں ضرورت ہوگی، ہم آپ سے لیں گے. آپ کے گھر میں کوئی مریض ہوگا تو آپ کے گھر پہ جا کے ہم اپنا اسے بھائی سمجھیں گے، بہن سمجھیں گے، اس کی خدمت کریں گے، سب کچھ ہے. لیکن عقیدوں میں کوئی کمپرومائز نہیں. ایک بڑا خوبصورت
ایک ایران کے سنی عالم دین کا جملہ، میں اسے اچھا جملہ کہتا ہوں، میں اچھا جملہ کہتا ہوں، تو وہ کہنے لگے کہ ماں بخاطر وحدت یک وجب ہم عقب نشینی نہ قائم کر، ان کا جملہ مشہور جملہ ہے کہ ہم اتحاد کی وجہ سے ایک بالشت بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو اس کے جواب میں آیت اللہ مکارم شیرازی صاحب کے کسی ایک وکیل نے بڑا اچھا جملہ کہا تھا کہ آپ ایک بالش کی بات کر رہے، ہم انگلی کے یہ جو پورے ہوتے ہیں اس پورے کے برابر بھی اپنا عقیدہ اپنا بلیو نہیں چھوڑیں گے. مثال کے طور پہ اتحاد و اتفاق تب اچھا ہوتا ہے جب ہم یہ بات تسلیم کریں کہ آپ اپنے عقیدے پہ رہیے، ہم اپنے عقیدے پہ رہیں گے، اور یہ کہ جناب والا آپ یہ چیز چھوڑ دو وہ یہ چیز چھوڑ دیں، اس میں تو ایک دوسرے کو دبانے والی بات ہے، یہ کبھی دوستی آگے نہیں چل پائے گی، نہیں چل پائے گی. حقائق سے کبھی دست بردار نہیں ہو سکتے، حقائق کو کبھی پوشیدہ نہیں کیا جا سکتا ہے. ہم داعی اتحاد ہیں، داعی اتحاد، اور ماشاءاللہ سے ہمارے مراجع کرام نے اتحاد کے لیے پرچم بلند کیا پوری دنیا نے. مسلمانوں کے جتنے بھی چھوٹے چھوٹے فرقے ہیں، کوئی فرقہ مجھے دکھا دے کہ جس نے پرچم اتحاد شیعوں سے زیادہ بلند کیا ہو. مراجع کرام کے تمام فتاوے آپ دیکھیں، پرچم اتحاد بلند کیا. لیکن ساتھ ہی ساتھ مراجع کرام نے یہ بھی بیان کیا کہ دیکھیں اتحاد ایک طرف، اتحاد میں جو کچھ چیزیں جن کو فالو کرنا ضروری ہے وہ یہ کہ آپ کسی کو گالیاں نہ دیں، کسی کو توہین نہ کریں، لیکن جو آپ کے مبانی حق ہیں انہیں آپ بطور مدلل بیان کریں. میں مثال کے طور پہ یہاں اگر کوئی بات کہہ رہا ہوں تو میں صحیح بخاری صحیح مسلم کا نام لوں گا، اس سے روایات کوٹ کروں گا، لوگوں کے سامنے پیش کروں گا. آپ کو اگر ہمارے اوپر کچھ کہنا ہو تو ہماری اصول کافی ہے، وہاں سے روایات کوٹ کیجیے اور ہم پہ اشکال کیجیے، ہم حاضر ہیں. ہمیں برا نہیں لگتا ہے، ہمیں تو بڑا مزہ آتا ہے جب ہم سے کوئی سوال پوچھتا ہے، خدا کی قسم ہم سے کوئی سوال پوچھتا ہے ہمیں بڑا مزہ آتا ہے کہ چلو بھائی کم سے کم یہ بحث تو چھیڑی جا رہی ہے. خلاصہ ایام آزاد فاطمیہ، یہ دیکھیں میں پورا سال مجلس پڑھتا رہتا ہوں، پورے سال کی مجلسوں کا انداز اور ہوتا ہے، ایام آزاد فاطمیہ کی مجلسوں کا انداز اور ہوتا ہے. یہ آزاد فاطمیہ کا انداز ہے، آزاد فاطمیہ کے جس میں حضرات معصومین نے تاکید کے ساتھ جناب صدیقہ کے حق کو اجاگر کرنے کی تاکید فرمائی کہ جناب سیدہ کا حق لوگوں تک پہنچایا جائے. مراجع کرام نے اس پہ کام کیا، اور میں اس موضوع کو اس لیے سب سے اہم سمجھتا ہوں، ہمارے یہاں تشیعوں میں اگر کوئی آتا ہے کسی دوسرے مذہب سے تو سب سے بڑا اگر کوئی متحرک ہوتا ہے تو وہ ہے شہادت صدیقہ کبریٰ. آپ جا کے پتہ کر لیجئے گا، اگر کوئی شیعہ ہو مستبذر ہو تو اس کے پاس جائیے گا، ہاتھ میں لائیے گا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون سی وہ چیز ہے کہ جس کی وجہ سے آپ شیعت کی طرف مائل ہوئے؟ تو وہ فوراً کہے گا شہادت صدیقہ کبریٰ. جائیے بڑے بڑے نام اٹھائیے، اگر 100 نہیں تو 100 میں 99% لوگ ایسے جو صدیقہ کبریٰ کی وجہ سے. اب ذرا تصور کیجئے اتنی اہم شے کو اگر ہم بالکل ختم کر دیں. اب مثال کے طور پہ ایام آزاد فاطمیہ آئیں، وہی باتیں، جناب صدیقہ امت کی ماں ہے، یہ فضیلت مریم سے افضل، حورا سے، اور یہ مطلب یہی ساری باتیں پورے سال اور ایک سال کے بعد دوسرے سال بھی کرتے ہیں. بابا حقائق بیان کیے جائیں، خطبہ فدق کہتے رہتے ہیں ممبروں سے کہ جناب والا خطبہ فدق کی یہ اہمیت ہے، یہ افضلیت ہے، خطبہ فدق پڑھو، خطبہ فدق پڑھو. بھائی خطبہ فدق کبھی سناؤ، لوگوں کے درمیان بتاؤ، ایک انداز سے طریقے سے خطبہ فدق کی شرح کی جائے، لوگوں کو بتایا جائے خطبہ فدق کیا ہے، جناب صدیقہ کا درد کیا ہے، جناب صدیقہ نے کس لہجے میں گفتگو فرمائی. اور پھر میں وہیں پہ تمام کرتے ہوئے، بس میرا وقت بھی آ چلا ہے، میں نے جس بات سے شروعات کی تھی، یہ بعض اوقات ہوتا ہے کہ ہم بہت سافٹ کارنر رکھنے والے آدمی ہیں، ہم بڑے اچھے آدمی، ہم بڑے شریف آدمی، ہم کسی کو برا نہیں کہتے، ہم اچھا کہتے ہیں، برا نہیں کہتے. ایک صاحب ہے مولا کے پاس، کہنے لگے مولا ہمیں آپ سے بھی محبت ہے، آپ سے بھی محبت ہے، آپ سے بھی محبت ہے، اور ان سے بھی محبت ہے جو آپ کے دشمن ہیں، ہمیں دونوں سے محبت، ہم دونوں طرف فٹ ہو جاتے ہیں مولا. ہمارے استاد محترم کیا خوب جملہ فرمایا کرتے تھے کہ ان لوگوں کا حال یہ ہے کہ کھائیں گے علی کے دسترخوان پر، نمک شام سے لے کے آئیں گے، نمک شام سے لائیں گے. ہمیں آپ سے بھی محبت ہے، ان سے بھی محبت ہے. حضرت نے فرمایا انسل آعور، تم کاڑے ہو. اردو ادب سے ماشاءاللہ سے واقفیت ہے،
حضرت نے فرمایا انچل آور، تم کاڑے ہو کاڑے. کاڑا کسے کہتے ہیں؟ جسے کانا بھی کہا جاتا ہے. کانا کہتے ہیں جس کی ایک آنکھ خراب ہو اور ایک آنکھ صحیح ہو، اسے کہا جاتا ہے کانا. حضرت نے فرمایا انچل آور، تم کاڑے ہو، یا تو دونوں آنکھیں ٹھیک کر لو بینا ہو جاؤ، یا پھر دونوں آنکھیں پھوڑ کے اندھے بن جاؤ. کہ مولا وہ کیسے؟ کہ یا تو ان کی طرف جاؤ اندھے ہو جاؤ، یا پھر کھل کے علی علی کرو، دونوں آنکھیں کھول لو. یہ مناسبت نہیں کہ ہم ادھر بھی رہیں گے ادھر بھی رہیں گے. ہوتا ہے دو کشتیوں کا سوار، ایک پیر اس کشتی پہ اور ایک پیر اس کشتی پہ، اس کا حال کیا ہوتا ہے؟ نہ ادھر کا ہوتا ہے نہ ادھر کا ہوتا ہے. جہاں کشتیاں ڈگمگائی جناب صاحب غرق دریا، دو کشتیوں پہ سوار نہیں ہونا. آل محمد کے دروازے پہ ہو تو آل محمد کے دروازے سے زیادہ ہمیں کوئی دروازہ عزیز نہیں ہے. اب چھوڑے آل محمد کے دروازے کو، وہ جس کی نظر میں اس سے اچھا کوئی دروازہ ہو، کوئی ہمیں ایک دروازہ بتا دو جو اس دہلیز سے افضل ہو. کوئی ایک دروازہ بتا دو جس دہلیز کو کائنات کا نبی چومتا ہو، دکھاؤ. کوئی ایک دہلیز، ایک دروازہ بتاؤ جس دروازے پہ کائنات کا نبی کھڑے ہو کے ادب و احترام سے کہتا ہو السلام علیکم یا اہل بیت النبوۃ. ایک دروازہ بتاؤ. یہ وہ دروازہ ہے، ایسا ڈر تو لے کے آؤ. ہم نے آل محمد کو، ہم نے آل محمد کو ان کے کمالات کی وجہ سے مانا ہے، ان کے فضائل و مناصب کی وجہ سے مانا ہے. ہم نے فضیلتیں گڑھی نہیں ہے، ہم نے فضیلتیں گڑھی نہیں ہے. ایسے ایک صاحب سے بات چیت ہو رہی تھی اسی گڑھنے کے موضوع پر، میں نے کہا بھائی تاریخ کا یہ ستم ہی تو ہے، تاریخ کا ستم ہی تو ہے. کوئی حدیث آپ لے کے آئیے امیر المومنین کے حوالے سے، وہی حدیث سیم الفاظ کے ساتھ کسی اور کے بارے میں بھی مل جائے گی. جتنی روایات فضیلتیں ہیں وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کتاب میں کسی اور کے بارے میں مل جائے گی، اور اس کی زندہ مثال آج ہے، آج اس کی زندہ مثال ہے. میں مجلس میں بھی کہتا رہتا ہوں، میں نے کہا بھی تھا حدیثوں کی تو بات چھوڑو، وہ تو زمانہ گزر چکا. آج کے دور میں جو آل محمد کی شان میں بےچارے شیعان حیدر صفدر نوحے یا کلام یا قصیدے پڑھتے ہیں، وہ بھی چرا چرا کے دوسروں کی شانوں میں کہہ دیے جاتے ہیں، کہہ دیے جاتے ہیں، وہ بھی اٹھا کے ادھر ادھر کہہ دیے جاتے ہیں. یعنی اتنی بوگ میں اتنا اعناد ہے آل محمد سے. حدیثوں کی تو بات چھوڑو، پھر جب ایسی بات آتی تو پھر مجھے وہ جملہ کہنا پڑتا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے، حدیثیں چرا سکتے ہیں. رسول گرامی نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں شہر علم ہوں علی اس کا دروازہ. شام ہوتے ہوتے رسول اللہ نے اتنا ہی فرمایا تھا، میں شہر علم علی اس کا دروازہ، جو شہر میں آنا چاہے وہ دروازے سے آئے. اتنی حدیث تھی. شام ہوتے ہوتے کہیں نہ کہیں سے خبر آنے لگی، اے رسول اللہ نے فرمایا میں مدینہ ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، فلاں صاحب اس کی چھت ہے، فلاں صاحب اس کی دیواریں ہیں، فلاں صاحب اس کی کنڈی ہے. شام ہوتے ہوتے رسول اللہ نے فرمایا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ الا انہ لا نبی ابادی، تم میرے نزدیک ویسے ہو جیسے ہارون موسیٰ کے نزدیک، مگر یہ کہ میرے پاس کوئی نبی نہیں ہے. یہ علی کی شان میں تھی. تھوڑی دیر کے بعد کہیں سے ہلکا ہلکا سا سنائی دینے لگا، اگر میرے پاس کوئی نبی ہوتا تو فلاں صاحب نبی ہوتے. تو میں ایسے موقع میں پھر میں جنجالی ہو جاتا ہوں، ایسے موقع میں پھر وہ یاد آ جاتے ہیں جملے. میں ہمیشہ کہتا رہتا ہوں حدیثیں گھو سکتے ہو، فضیلتوں میں شرکتیں کر سکتے ہو، چوریاں کر سکتے ہو، ہر فضیلت میں شریک ہو سکتے ہو، سورج بھی جھوٹی حدیث کے ذریعے پلٹا سکتے ہو، انگوٹھیاں بھی جھوٹی روایات کے ذریعے دے سکتے ہو، لیکن ایک فضیلت ایسی ہے جس میں دم ہو تو شرکت کر کے دکھاؤ. ہر فضیلت میں شریک ہو گئے لیکن دم ہو تو آل محمد جیسا شجرا لا کے دکھاؤ جیسا شجرا. کوئی ایسا بتاؤ، کوئی ایسا بتاؤ جس کا بابا علی ہو، جس کی ماں سیدہ ہو، جس کا نانا نبی ہو، دکھاؤ کوئی ایسا، کوئی دکھاؤ. یزید بار بار امام سجاد سے مقابلے کر رہا تھا، یہ مقابلہ وہ مقابلہ وہ مقابلہ، سید سجاد کو روک دیا. اذان شروع ہوئی، اللہ اکبر اللہ اکبر، امام سید سجاد کھڑے ہو گئے کہ میری جان اللہ کے نام پہ قربان ہو.
اشہد ان لا الہ الا اللہ میری قربان ہو جانے، آخر میں جب اشہد ان محمد الرسول اللہ پہ مؤذن پہنچا، امام سجاد کے چہرے پہ مسکراہٹ کہ مجھے تو نے روک دیا نا، بٹھا دیا نا، مؤذن ذرا ٹھہر، روک، مؤذن ٹھہرا، ایوہ الناس، اے لوگوں، اے یزید، ذرا یہ لوگوں کو بتا دے رسول تیرا نانا تھا یا میرا نانا، بتا لوگوں کو یہ تیرا نانا تھا یا میرا نانا، فضیلتوں کے انبار ہمارے پاس ہیں. پھر کہا جاتا ہے کہ جناب والا کیسے ذل درد ہوتا ہے، خدا کی قسم میں بعض اوقات جب فضائل بیان کرتے کرتے آنسو آ جاتے ہیں، کیوں آنسو آتے پتہ ہے؟ جس کی اتنے فضائل ہوں، اتنے کمالات ہوں، اتنے کمالات ہوں، لوگوں کے لیے تو ضروری تھا کہ لوگ ان کے قدموں کے نیچے کی مٹی اٹھاتے اور اپنی آنکھوں کا سورما بناتے. میں نے ایک مثال دی تھی 2013-14 میں، وہ مثال میں دوہراتا چلوں. فرض کریں اس چھوٹے سے بھاؤ نگر میں، خدا نہ کرے یا کوئی ٹیکنالوجی نہ ہو، کچھ بھی نہ ہو، کوئی بیماری آ جائے کسی شہر میں، کوئی بیماری آ جائے، لوگ پریشان ہو، اس بیماری کا کوئی حل نہ ہو. اب دنیا کے کسی خطے سے، کسی کونے سے 4-5-6 ڈاکٹر آ جائیں ایسی بیماری کے جس کا علاج پوری دنیا میں کسی کے پاس نہیں تھا، ان 5-6 لوگوں کے پاس تھا، وہ آگے تمہارا علاج کرنے کے لیے. اب وہ بیچارے تشریف لائے، انہوں نے علاج کیا، ٹھیک ہو گئے، ترقی کے نئے نئے راستے بتائے، وہ بھی سیکھ لیے، بزنس کے طریقے بتائے، وہ بھی سیکھ لیے. تو اب آپ لوگ بچنے کے بعد، سیکھنے کے بعد، ان 5-6 ڈاکٹرز کے ساتھ کیا کریں گے؟ کیا کریں گے؟ بقول ہندی میں جو ہر چیز کو بھگوان کہا جاتا ہے، ہماری ہندی زبان میں اسے آپ بھگوان بنا کے رکھیں گے، ریتوں میں عزت کریں گے، اتنی قدر کریں گے، ان کے پتلے بنا دیں گے جگہ جگہ، صدیوں تک ان کے نام یاد رکھے جائیں گے کہ ان لوگوں نے نجات دی تھی، ان لوگوں نے بچایا تھا. لیکن سوچئے، کیا بھاؤ نگر میں کوئی ایسے بھی ہیں جو بچانے والوں کو راستوں میں چلتے ہوئے پتھر مارے؟ کوئی ایسا ہوگا؟ کوئی ایسا ہوگا جو ان کے گھر پہ حملہ کرے اور ان کا دروازہ جلا دے گا؟ کوئی ہوگا؟ لیکن افسوس، خدا کی قسم افسوس، جن ازوات اور جن شخصیات نے اسلام پہ احسان نہیں، تشیعوں پہ احسان نہیں، انسانیت پہ احسان کیا ہو، انسانیت پہ احسان کیا ہو، انسانیت کو جینے کا سلیقہ سکھایا ہو، کیا مدینے والے اب اس نبی کے گھر پہ حملہ کریں گے؟ کیا مدینے والے اس نبی کی بیٹی کا دروازہ جلائیں گے؟ آخری لمحات رسول اللہ بستر مریضی پہ لیٹے ہوئے ہیں، حضرت نے سب سے ملنے سے انکار کیا، اپنی بیٹی فاطمہ کو اپنے پاس بلایا، سرحانے بٹھایا، اپنی بیٹی سے باتیں کرتے جاتے، روتے جاتے ہیں، اچانک دروازے پہ کسی نے دق الباب کیا، دروازہ کسی نے کھٹکھٹایا، جیسے ہی دروازے کی کھٹکھٹاہٹ کی آواز شہزادی نے سنی، شہزادی فوراً بلند ہوئی کہ اے آنے والے شخص، کیا تمہیں نہیں پتا میرا بابا کسی سے ملنا نہیں چاہتا؟ میرا بابا مریض ہے، واپس چلے جاؤ. تھوڑی دیر کے بعد پھر دروازے پہ دق الباب ہوئی، پھر شہزادی نے یہ جملے فرمایا، رسول گرامی نے اپنی بیٹی کے ہاتھ پکڑا کہ فاطمہ بیٹھ جاؤ، تمہیں پتا ہے یہ آنے والا کون ہے؟ کہ بابا کون ہے؟ کہ یہ ملک الموت حضرت عزرائیل ہیں، یہ روح قبض کرنے کے لیے آئے، یہ وہ ہے جو کسی کے دروازے پر اجازت نہیں لیتے سوائے فاطمہ کے در پر. اللہ اکبر، یہ وہ ہیں جنہیں کہیں جانے کی اجازت نہیں لینی پڑتی
سوائے فاطمہ کے دروازے پر. میں اتنا سنوں گا رسول گرامی کی خدمت میں دونوں ہاتھوں کو جڑوں گا, یا رسول اللہ ہمارے اس پرسے کو قبول فرمائیے گا, علی جان ہمارے اس نوحہ ہمارے اس ماتم ہمارے ان آنسوؤں کو قبول فرمائیے گا, یا رسول اللہ اس دروازے کی اتنی اہمیت اس دروازے کا اتنا احترام, ملک الموت بھی آتا ہے تو بغیر اجازت اس دروازے سے گھستا نہیں ہے, لیکن ہائے باغیان مدینہ رسول کے بعد نہ صرف یہ کہ مدینے کے باغ گھر میں گھسے بلکہ اس عظیم دروازے میں آگ لگائی, جب یہ دروازہ چلنے لگا کوئی لائن آگے بڑھا کس کے دروازے پہ لات ماری, ارے یہ جلتا ہوا دروازہ رسول کی اکلوتی بیٹی کے پہلو پہ گرا, پہلو شکستا ہوا آواز دی اے فضا ارے مجھے سنبھالو میری پتلیوں سے چٹکنے کی آواز, اللہ اکبر. خدا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم شہزادی کونین کے, فضا مجھے سنبھالو میری پسلیوں سے چٹکنے کی آوازیں آ رہی ہیں. روایتوں کے جملے ہیں جناب صدیقہ کبرا نے اپنے مسائل کو بھلا دیا محبت شہید ہو گئے, جناب صدیقہ نے کوئی خاص توجہ نہ کی, فضا کا ہاتھ پکڑا فضا ذرا مجھے بتا علی کہاں ہے, جیسے سنا فضا کی آنکھوں میں آنسو, شہزادی جب آنکھ دروازے کے نیچے گر گئی لائی گھر میں گزرے علی کے گلے میں رسی ڈالی مسجد کی طرف کھینچتے ہوئے لے گئے, شہزادی صابرہ تھی جیسے ہی سنا اور پسلیوں کا درد بھولی دوری علی کی طرف ایل ایڈو خلو عبل حسن عبل حسن کو چھوڑو وگرنہ میں اپنے سر کے بال, اللہ اکبر ابو الحسن کو چھوڑ دو. روایت کی بس آخری روایت آخری روایت مقتل کے جملات ہیں روایتوں کے جملات ہیں, جب شہزادی امام امیر المومنین کی طرف بھاگی یہ محبت کی شہزادی کی اپنے ولی سے, یہ محبت کی شہزادی کی اپنے امام سے امیر المومنین کی طرف بھاگی, مقتل کے جملے ہیں روایت کے جملے ہیں, شہزادی نے امیر المومنین کی آبا کے دامن کو کر لیا علی کو جانے نہ دیا, اب ایک طرف سے یہ لائن علی کو کھینچ رہے ہیں, جب ان لائنوں نے دیکھا کہ فاطمہ علی کے دامن کو چھوڑ نہیں رہی, اور جب نہیں ایک لائن نے مغیرہ کو بلایا قنفذ کو بلایا اے قنفذ مغیرہ فاطمہ کے ہاتھوں کو چھڑاؤ, روایت کے جملے ہیں مغیرہ نے تازیانہ اٹھایا فاطمہ کے ہاتھوں پہ مارنا شروع کیا, یا حبل حسن یا الا لعنة الله على القوم الظالمين انا لله وانا اليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لامره. پروردگار ہماری اس مختصر عبادت کو قبول فرما, پروردگار امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, پروردگار ہم سب کو اپنے مولا کے آوان و انصار میں شمار فرما, پروردگار ہم سب کو توفیق معرفت امام زمان عطا فرما. يا رب الحسين بحق الحسين اشفع صدر الحسين بظهور الحجة, يا رب فاطمة بحق فاطمة اشفع صدر فاطمة بظهور الحجة. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة, وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا.
برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. رحم الله من قرأ الفاتحة.